नाम जी तैमूर कियानी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तैमूर कियानी व्लॉग्स। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज मेरे साथ हैं अमीर भाई, ये यहाँ पे इटली में स्टडी वीज़े पे हैं और वितर्बो में इनका एडमिशन हुआ है, वितर्बो यूनिवर्सिटी में। और बाकी इनसे तफसीलात जानते हैं कि ये कैसे इनका प्रोग्राम बना यहाँ आने के लिए, इनको कहाँ से इस चीज़ का पता चला, कैसे इन्होंने वीज़ा अप्लाई किया, इनकी कौन सी डिग्री है, इसके बारे में इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं अमीर भाई? ठीक है, सेहत भी ठीक है? कैसे दिन गुजर रहे हैं वितर्बो इटली में? बहुत अच्छे हैं जी, लेकिन इटली बहुत प्यारा कंट्री है और वितर्बो हिस्टोरिकल सिटी है। एंजॉय कर रहा हूँ अपना स्टे यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, तो आपका बेसिकली आप हैं कहाँ से, पाकिस्तान से? मेरा ताल्लुक पंजाब से, मंडी बौद्दीन से, रहायशी में इस्लामाबाद का हूँ। अच्छा अच्छा। तो आपने पाकिस्तान में कहाँ से स्टडी किया है, अपनी बेसिक जो आपकी डिग्रीज वगैरह हैं पाकिस्तान? मेरी जो एजुकेशन है BS ऑनर्स और मास्टर्स MSc ऑनर्स जो है वो एरिड एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी रावलपिंडी से। मेरा मास्टर्स कंप्लीट हुआ था 2018 के अंदर। उसके बाद मैंने 3 साल गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब की है BS 17 में, और अभी रिसेंटली 38 साइकिल जो PhD का है उसके अंदर मेरा यहाँ पे एडमिशन हुआ है यूनिवर्सिटी ऑफ कुशिया में। मैं अपनी जॉब को रिज़ाइन करके गवर्नमेंट सेक्टर को मैं यहाँ पे मूव कर रहा हूँ। अच्छा, आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसे, किस ज़रिए से आपको पता चला कि इटली में वितर्बो सिटी में आपको ये अपॉर्चुनिटी मिल रही है स्कॉलरशिप की? मतलब कोई सोर्स ऑफ बेसिकली सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन तो मेरे पहले कुछ सीनियर्स ऑलरेडी यूनिवर्सिटी ऑफ तुशिया से उन्होंने पोस्ट डॉक किया। हमारे एक बहुत अजीज़ हैं अजमल सप्रा साहब, वो मेरे साथ यूनिवर्सिटी में थे, एरिड यूनिवर्सिटी में। फिर वो 6 माह के लिए यहाँ पे आए, फिर उन्होंने पोस्ट डॉक यहाँ से की। तो मुझे थोड़ा हाउ नो हो गया था माइंड में कि PhD इटली के अंदर करना एक अच्छा डिसीजन हो सकता है। लेकिन मेरी ग्रेजुएशन जब पोस्ट ग्रेजुएशन हुई तो उसके बाद मैंने गवर्नमेंट जॉब शुरू कर दी थी। मेरी पाकिस्तान एग्रीकल्चर रिसर्च काउंसिल में जॉब हो गई थी, तो मैंने 3 साल के लिए वहाँ पे सर्व किया। और ड्यूरिंग उस पीरियड के फिर मुझे रियलाइज़ हुआ कि मेरी जो ग्रोथ है वो रुक गई है। क्योंकि गवर्नमेंट सेक्टर चाहे जितने भी अच्छे, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अदारे अच्छे हैं, लेकिन उस तरह से जो एक साइंटिस्ट की ग्रोथ है ना वो नहीं होती है वहाँ पे। करप्शन कह लें या फिर नाअहली कह लें, मुख्तलिफ रीज़न्स हैं। तो फिर मैंने उस दौरान कोशिश शुरू कर दी थी, अपने लिए स्कॉलरशिप्स ढूंढ रहा था। और मेरा टारगेट इटली इसलिए भी था क्योंकि यहाँ पे हमारे इलाके से बहुत सारे लोग आके पहले रहते हैं, तो एक वो अट्रैक्शन बनी होती है कि जी वहाँ पे पैसा कमाया जाएगा, ये होगा वो होगा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पार्ट टाइम में जाने की नौबत ही नहीं आ रही। PhD का इटली के अंदर बहुत अच्छा जो है स्टाइपेंड है, एनुअल स्टाइपेंड जो है बहुत अच्छा है। उसके अंदर आपकी इजीली लाइफ गुजर सकती है, आप सेविंग भी कर सकते हैं। डिपेंड करता है, अगर आपके पास टाइम हो तो आप पार्ट टाइम भी करें। अच्छा, ये तो होगी इन्फॉर्मेशन आपको कैसे मिली और क्या सीन है उसका? आपने अप्लाई कैसे किया, कैसे आपने अपना स्टार्ट लिया, कौन ऐसा हो, किसने आपको मोटिवेट किया, या आपने खुद ही ये डिसीजन लिया, क्या सीन हुआ वो थोड़ा सा बताइएगा कि किस तरह आप इस तरफ राग़िब हुए और किस तरह आपने इस चीज़ को गेन किया, अप्लाई कैसे किया आपने? जी तैमूर भाई, डिसीजन मेरा अपना था कि मुझे PhD करनी है। और PhD आपने खुद करनी होती है, आपने एडमिशन तक खुद सिक्योर करना होता है, आपके कंसल्टेंट कोई हेल्प नहीं कर सकता। तो इटली की PhD की सूरत हाल ये है कि एनुअल एक साइकिल ओपन होता है, उसके अंदर सारी यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो वक्तन फ़वक्तन अपनी कॉल्स अनाउंस करती हैं। जो जो उनके पास डिसिप्लिन है उसके अकॉर्डिंग कॉल्स वो अनाउंस करती हैं। और फिर स्टूडेंट उसके ऊपर प्रपोजल बनाता है अपने प्रोजेक्ट के लिए, जो भी एक टाइटल होता है, उसका रिसर्च प्रपोजल चाहिए होता है। एक अच्छी CV बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके लिए आपके पास रिसर्च पब्लिकेशंस होनी चाहिए। आपकी CV के अंदर कितने डिप्लोमाज हैं, एडिशनल कोर्सेज हैं, आपका एक्सपीरियंस कैसा है, ये सारी चीज़ें मैटर करती हैं। तो मैंने भी इस तरह से मैं जॉब PhD हंट कर रहा था। मैंने 3-4 यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई किया और लकीली मेरा यूनिवर्सिटी ऑफ तुशिया में मुझे एक्सेप्टेंस मिल गई। और जब आपको PhD की एक्सेप्टेंस मिल जाती है, उसके बाद का प्रोसीजर है कि आपने यूनिवर्सिटी का एक पोर्टल है जो स्टूडेंट्स के लिए बना हुआ है। इटली के अंदर अगर आप मास्टर्स करना चाहते हैं, इंटरनेशनल डिग्री करना चाहते हैं या PhD करना चाहते हैं, तो आप यूनिवर्सिटी पे अपने एक प्रोफाइल बनाते हैं। वो प्रोफाइल आपकी यूनिवर्सिटी वेरीफाई करेगी, फिर वो पाकिस्तान में एम्बेसी को फॉरवर्ड हो जाएगा। जब एम्बेसी को फॉरवर्ड होता है तो एम्बेसी आपको अपॉइंटमेंट देती है, आप अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करते हैं और कुछ अर्से बाद आपका वीज़ा लग जाता है। सही हो गया यार। फिर जब आप इटली में पहुंचे वितर्बो में,
تو یہاں پہ آپ جو ہے نا کیسے آپ نے رہائش کیسے ڈھونڈی؟ اس کے بعد یونیورسٹی میں آپ نے جو اسٹارٹنگ میں یونیورسٹی میں آپ نے جو بھی آپ کا ایڈمیشن وغیرہ تو ہو گیا تھا، کیسے آپ کو گیدرنگ وغیرہ، کیسے ماحول کیسا لگا یونیورسٹی کا؟ الحمدللہ میرا جب میرا اسکالرشپ ہوا تھا تو میرا رابطہ میرے کچھ دوستوں سے ہو گیا تھا سینئر سے. ابھی یہاں سے کچھ دوست ہمارے گزرے ہیں، یہ میرے یونیورسٹی کے فیلوز ہیں پاکستان سے. اچھا. تو ان سے میرا رابطہ ہو گیا تھا، تو میرا ویزا لگنے سے پہلے ہی میں نے یہاں پہ گھر لے لیا تھا، کیونکہ اٹلی کے اندر جو ریزیڈنس ہے اس کا یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ونٹر کے اندر ریزیڈنس مشکل سے ملے گی. جو سمر منتھس ہیں جس طرح ابھی چل رہا ہے جون جولائی اگست ہے، اس میں آپ کو ایزیلی رہائش مل جاتی ہے. تو اس ٹائم ریزیڈنس کا ایشو تھا تو میں نے ایڈوانس میں گھر لے لیا تھا. تو جنوری سے میں گھر کا رینٹ پے کر رہا تھا اور 1 اپریل کو میں یہاں پہ پہنچا. اس کے علاوہ میرے جو پروفیسر ہیں، ہی از سو کائنڈ پرسن، ان سے میرا رابطہ تھا، انہوں نے مجھے ویلکم کیا. تو یونیورسٹی کے اندر مجھے کسی قسم کا ایشو نہیں ہوا. بہت اچھے ویلکمنگ لوگ ہیں، بڑی ان کی سائنٹیفک اپروچ ہے. جو چیز ایک سائنٹسٹ چاہتا ہوتا ہے وہ یہاں پہ موجود ہے. مطلب آپ کو آپ کے ماحول کے مطابق لوگ ملے؟ بالکل بالکل، بہت ویلکمنگ لوگ ہیں. اچھا، ایک اور بات کہ آپ کی جو اسپیسیفک ڈگری ہے وہ ہے پی ایچ ڈی. پی ایچ ڈی آپ کس میں کر رہے ہیں؟ میں پی ایچ ڈی کر رہا ہوں پلانٹ سائنسز میں. اچھا. باقی اگر کوئی بندہ گریجویشن کے بعد ماسٹرز کے لیے آنا چاہتا ہے یا کسی اور ڈگری کے لیے آنا چاہتا ہے تو اس کو کیا ریکوائرمنٹس چاہیے وہاں پہ ویزا اپلائی کرنے کے لیے یا یہاں آنے کے لیے؟ کوئی بھی وہ جو سین ہے اس کے لیے وہ کس طرح؟ دیکھیں، اٹلی کے اندر تیمور بھائی لینگویج کا بہت ایشو ہے، اس لیے ساری یونیورسٹیز کے اندر انٹرنیشنل پروگرامز نہیں ہیں. ابھی موسٹلی یونیورسٹیز نے ماسٹرز کے انٹرنیشنل پروگرام شروع کر دیے ہیں جو کہ انگلش میں. پی ایچ ڈی اوور آل انگلش لینگویج میں، چاہے ان کو انگلش آتی ہے یا وہ اٹیلین میں بولتے ہیں جیسے بھی ہے، لیکن آفیشیلی انگلش لینگویج ہے. تو ماسٹرز کا جو ایڈمیشن ہے اس کا تھوڑا سا ڈیفرنٹ پروسیجر ہے اور جو پی ایچ ڈی کا ایڈمیشن ہے اس کا ڈیفرنٹ پروسیجر ہے. ماسٹرز کے جتنے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو میں یہ ایڈوائز کروں گا کہ وہ اپنے ڈسپلن کے اکارڈنگ مختلف یونیورسٹیوں میں انٹرنیشنل ڈگریز فائنڈ آؤٹ کریں. اگر وہ انجینئرنگ کے ہیں وہ انجینئرنگ میں فائنڈ آؤٹ کریں، وہ پلانٹ سائنسز کے، بایو ٹیکنالوجی کے، میتھمیٹکس کے، کسی کے بھی ہیں. آپ کو انٹرنیشنل ڈگری مل جائے گی، لیکن آپ نے اس کے اوپر اسکالرشپ وین کرنا ہے. کیونکہ اس ٹائم جو ہمارا پاکستان کا سینیریو چل رہا ہے اس کے اندر ویزا ریشو کی جو سب سے بڑی، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا ویزا لگے ہی لگے تو آپ کے پاس اسکالرشپ ہونا چاہیے. ان ادر ورڈ اسکالرشپ نہیں ہے تو بہت بڑی بینک سٹیٹمنٹ آپ کو چاہیے، 30-40 لاکھ روپے کی سٹیٹمنٹ ہوگی تو وہ آپ کا ایک پازیٹیو فیکٹر بنے گا کہ جی آپ ایجوکیشن کے لیے جا رہے ہیں ایک اچھی ڈیولپڈ کنٹری کے اندر. ادروائز پی ایچ ڈی میں آپ کو فلی فنڈڈ پی ایچ ڈی ملتی ہے اور آپ کو 100% ویزا ملتا ہے. ابھی پچھلے کچھ عرصے میں ایمبیسی کا ایشو بنا ہوا تھا، اپوائنٹمنٹس نہیں مل رہی تھی، لیکن ابھی وہ ایشوز ریزالو ہو رہے ہیں. تو اگر آپ ابھی پی ایچ ڈی کی پوزیشن سیکیور کر لیں گے تو 100% ویزا آپ کو مل جائے گا. باقی پروسیجر وہی ہے کہ آپ نے یونیورسٹی پورٹل پہ جانا ہے، وہاں سے اپلائی کرنا ہے، آپ کو ایمبیسی کال کرے گی، ڈاکومنٹس جمع کرائیں گے اور اللہ خیر صلی اللہ آپ پہنچ جائیں گے. اس کے علاوہ آپ کو یہ ایڈوائز کرنا چاہیں؟ میں اپنے سب جو جتنے بھی میرے دوست بھائی اسٹوڈنٹس ہیں سب کو یہ ایڈوائز کروں گا، پاکستان کے حالات مجھے کوئی اچھے دکھائی نہیں دے رہے ہیں، مزید کچھ سالوں کے لیے اچھے دکھائی نہیں دے رہی ہے. اس میں کوئی ایسا فیکٹر نہیں ہے کہ میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ملک چھوڑ دیں، نہ ہی میں آپ کو یہ ترغیب دوں گا کہ آپ ملک سے جو ہے غداری کریں یا بے وفائی کر کے اسے چھوڑ دیں، لیکن ملک کی خدمت کے جذبے سے وہاں سے نکلنے کی کوشش کریں. یہاں پہ آئیں اچھے فیوچر کے لیے، ماسٹرز کی اچھی ایجوکیشن، پی ایچ ڈی اچھی اچیو کریں، پھر واپس جائیں اپنے ملک کو سرو کریں. جب آپ کے پاس اچھی تعلیم ہوگی یہاں پہ آپ کو سرمایہ پیسہ بنانے کے بھی مواقع ملیں گے. ماسٹرز والے ہمارے کئی دوست ہیں جو پارٹ ٹائم کام کرتے ہیں اور اچھی ارننگ کرتے ہیں. تو آپ وہاں سے نکلیں، یہاں آئیں، کسی بھی اچھی کنٹری کے اندر جائیں، اپنا پی ایچ ڈی اور ماسٹرز انٹرنیشنل کریں، اپنی فیملی کو سپورٹ کریں، اور میرے خیال سے اپنی فیملی کو سپورٹ کرتے ہوئے آپ اپنے ملک کی بہترین خدمت کر سکتے ہیں. لیں جی، یہ تھی آج کی ویڈیو. بھائی سے، امیر بھائی سے جتنی انفارمیشن میں کلیکٹ کر سکتا تھا، جو میں نے آپ لوگوں سے ایک وعدہ کیا تھا کہ میں اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز بناؤں گا اور آپ کو انفارمیشن دوں گا کہ کیسے آپ لیگلی اٹلی میں آ سکتے ہیں، کام کر سکتے ہیں، جاب کر سکتے ہیں اور اسٹڈی کر سکتے ہیں. تو یہ اس کا ایک ڈیمو آپ کے سامنے ہم نے رکھ دیا ہے. باقی اب آپ پہ منحصر ہے کہ آپ کیسے آتے ہیں. جو لوگ غیر قانونی طریقے سے آتے ہیں ان کے لیے
دو طریقے ہیں آپ کے پاس, یا غیر قانونی طریقے سے آئیں یا لیگلی آئیں. اگر آپ لیگلی آتے ہیں تو اس میں بھی آپ کے پاس دو آپشنز ہیں. پہلے آپ محنت کریں اور اس کا آپ کو اسکالرشپ وغیرہ اپلائی کریں, اس میں آ جائیں. اور دوسرا ہے آپ کے پاس اچھی خاصی رقم ہونی چاہیے, جو کہ کافی مشکل طریقہ ہے. تو محنت والا جو طریقہ ہے وہ آپ چوز کریں. انشاءاللہ آپ جو ہے نا اپنی جو آپ کے گولز ہیں وہ اچیو کریں گے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ نے کے بعد. اللہ حافظ.